अगली सुबह मैं फिर कर्नल नुमान के ऑफिस में मौजूद था। कर्नल ने मुझसे कहा, तुम तफरी करना भी सीखो वरना तबाह हो जाओगे। मैंने कहा, इसराइल के खिलाफ सरगर्म अमल रहना ही मेरी तफरी है, और अगर मुझसे मेरी ये तफरी भी छीन ली गई तो मैं वाकई तबाह हो जाऊंगा। कर्नल बोला, तुम अजीब आदमी हो, तहम तुम्हारा ये तर्ज फिक्र बहुत उम्दा है और खास तौर पर हमारे लिए बहुत सूदमंद है। मैं तो चाह रहा था कि चंद दिन बेफिक्री से गुजार कर तुम ताज़ा दम हो जाओ तो कोई नई मुहिम सौंपी जाए। मैंने कहा, तुम मुझे हर वक्त ताज़ा दम पाओगे कर्नल, मगर इससे पहले ये बता दो कि कल रात मेरे हाथ से गन किस तरह निकल गई। कर्नल के होंठों पर मुस्कुराहट नजर आई। बोला, इस इमारत में तरह तरह के हिफाजती इंतजामात हैं। रात तुमने जो कुछ देखा ये उन इंतजामात की एक हल्की सी झलक थी। मैंने कहा, मैं ये नहीं पूछूंगा कि यहाँ क्या क्या हिफाजती इंतजामात हैं, मगर इस एक मामले में तो मेरा जहन साफ कर दो। तुमने सिर्फ एक लफ्ज अदा किया था, अप, और किसी गैर मरई कुव्वत ने गन मेरे हाथ से छीन ली। न सिर्फ छीनी बल्कि वो छत से जाकर चिपक गई। बाद में मैंने देखा कि वही गन दोबारा फौजी के हाथ में मौजूद थी। कर्नल ने कहा, क्या तुमने इस मामले पर गौर नहीं किया? तुम्हारी समझ में क्या आता है? मैंने कहा, मेरी समझ में अगर कुछ आ गया होता तो तुमसे क्यों पूछता। मैंने तो बहुत गौर किया मगर किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सका। कर्नल बोला, फिर तो हमें इस बात पर नाज़ा होना चाहिए कि तुम जैसा ज़हीन आदमी भी इसे समझ नहीं सका। हालांकि ये एक बहुत मामूली सी बात है। मैंने उकताए हुए अंदाज में कहा, होगी, बाज़ औक़ात सामने की बात भी सुझाई नहीं देती। कर्नल ने कहा, पूरी इमारत में जगह जगह छतों में मकनातीस नस्ब हैं। मैंने हैरत से कहा, मकनातीस? क्या तुमने मकनातीस को भी अपने ताबे कर लिया है? कर्नल हंस पड़ा। बोला, वो मसनूई मकनातीस हैं और इंतहाई ताकतवर हैं। आम हालात में वो लोहे के आम टुकड़े होते हैं, मगर जब उनमें से ताकतवर बरकी रौ गुजारी जाती है तो वो इंतहाई बाकुव्वत मकनातीस में तब्दील हो जाते हैं। मैंने होंठ सुकेड़ लिए। ओह, गोया तुम पहले से तय करके आए थे कि जब तुम अप कहोगे उस वक्त कंट्रोल रूम में मौजूद लोहे के इस टुकड़े में, जो इत्तेफाक से मेरे ऐन ऊपर छत में नस्ब है, बरकी रौ दौड़ा देगा। कर्नल ने कहा, तुम बिल्कुल ठीक समझे। जब मुझे ये इत्तला मिली थी कि तुमने फौजी से गन छीन ली है और खास से गुस्से में हो, तो मैंने फौरी तौर पर यह हिदायत जारी कर दी थी। एक इसी बात से तुम अंदाजा कर सकते हो कि यहाँ तुम्हारी पोजीशन क्या है। तुम्हें बड़ी आसानी से गैर मुसल्लह किया जा सकता था, मगर नहीं किया गया। हम सब जानते हैं कि तुम हर हाल में हमारे दोस्त हो। दुनिया का कोई मुसलमान तुम्हारे कारनामों से इनकार नहीं कर सकता। यहूदियों के खिलाफ तुम्हारी काविशें पूरी दुनिया तस्लीम करती है। मैंने आहिस्तगी से कहा, शुक्रिया कर्नल, तुम कोई मुहिम मेरे सुपुर्द करने की बात कर रहे थे। कर्नल ने 2 फाइलें मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा, हाँ, ये फाइलें पढ़ लो, उसके बाद हम आइंदा मुहिम पर बात करेंगे। मैंने फाइलें लेकर उठते हुए कहा, ठीक है कर्नल, मैं इन्हें पढ़ लूंगा। कर्नल ने बेसब्री से कहा, इन पर अभी नजर डाल लो। तुम्हारे कमरे में मरियम बर्नस्टीन भी मौजूद है, यहीं बैठ जाओ और सुकून से इन फाइलों का मुताला कर लो। मैं दोबारा बैठ गया तो कर्नल ने कहा, मैं तुम्हें मुख्तसरन बता दूं, ये मोसाद के 2 एजेंटों से मुतल्लिक फाइलें हैं। इनमें से एक का नाम टॉर्मेंडो है, जो इटली का बाशिंदा है। दूसरे का ताल्लुक क्यूबा से है और उसका नाम नॉर्मन शेलॉफ है। ये दोनों इस वक्त हमारी कैद में हैं। ये इन दोनों की बदकिस्मती और हमारी खुशकिस्मती थी कि ये हमारे हाथ लग गए, वरना ये दोनों ही बहुत चालाक और तेज तर्रार एजेंट हैं और पहली बार गिरफ्तार हुए हैं। उन्हें इराक की जंगी सलाहियत से मुतल्लिक मालूमात बहम पहुंचाना थी, मगर ये खुद हमारे हत्थे चढ़ गए। मैंने कहा, मैं फाइलें देख लेता हूं कर्नल, उसके बाद ही कोई बात हो सकेगी। उसके बाद मैं तकरीबन 1.5 घंटे तक फाइलों में मुस्तगरक रहा। इस दौरान कर्नल नुमान दूसरे काम निपटाता रहा। मैंने कहा, तुमने इन दोनों के बारे में बड़ी तफसीली मालूमात जमा की हैं कर्नल, इससे अंदाजा होता है कि तुम्हारा महकमा बहुत फाल है। वो बोला, ये मालूमात हमारे लिए बेहद जरूरी थी। हमारा प्रोग्राम ये था कि इन दोनों में से किसी एक के मेकअप में अपने किसी एजेंट को इसराइल की सफों में पहुंचा दिया जाए। मैंने बेसाख्ता कहा, बहुत उम्दा आइडिया है कर्नल, लेकिन तुमने अभी तक इस पर अमल क्यों नहीं किया? कर्नल बोला, हमारी राह में बहुत दुश्वारियां हायल थीं। सबसे पहला मरहला तो उनके मुतल्लिक मालूमात हासिल करने का था, जो किसी न किसी तरह हमने हासिल कर ली। उसके बाद मेकअप का मसला था। हमारे पास मेकअप का कोई ऐसा माहिर नहीं था जो किसी की हूबहू नकल तैयार कर सके। मैंने कहा, तुम्हारा ये मसला तो हल हो गया, अब तो तुम्हारे पास माहिरीन की टीम मौजूद है। वो बोला, इसके लिए हम तुम्हारे ममनून हैं, मगर अब भी हमारे पास कोई ऐसा एजेंट मौजूद नहीं जो इन दोनों में से किसी के भी हुलिये पर पूरा उतरता हो और इनकी आवाज और चाल ढाल की कामयाब नकल उतार सके। मैंने कहा, गोया तुम ये चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए ये काम करना कबूल कर लूं। कर्नल ने इस बात में सर हिलाया। बोला, हाँ, मेरी ख्वाहिश तो यही है। अगर तुम तैयार हो तो मैं इसे अपनी खुशकिस्मती समझूंगा। मैंने कहा, खुशकिस्मती तो मेरी हुई कर्नल,
اگر اس طرح مجھے اسرائیل کو کوئی بڑی ذک پہنچانے کا موقع مل جائے۔ وہ بولا اسرائیل میں داخل ہونے کے بعد تمہیں ہر قسم کے مواقع حاصل ہوں گے۔ میں نے کہا میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کوئی بڑا کارنامہ انجام دے سکوں گا، تاہم اس امکان کو یکسر مسترد بھی نہیں کیا جا سکتا، ممکن ہے مجھے کوئی موقع مل ہی جائے۔ کرنل نے خوش ہو کر کہا اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم کام کرنے کے لیے تیار ہو۔ میں نے کہا کب نہیں تھا کرنل، میں نے تو ابتدا میں ہی رضامندی ظاہر کر دی تھی، لیکن اگر کسی موقع پر میں نے محسوس کیا کہ مجھے کوئی بڑا فائدہ نہیں ہو رہا تو میں اس کام سے بھاگ نکلوں گا۔ کرنل نے بڑے جوش سے کہا مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے، اب ہم اس منصوبے پر عمل پیرا ہونے کے لیے تفصیلات طے کریں گے۔ ان دونوں میں سے تم کس کا میک اپ آسانی سے کر سکو گے؟ میں نے کہا یہ بڑا الجھا ہوا معاملہ ہے کرنل، ٹورمینڈو کا قد مجھ سے چھوٹا ہے، لہٰذا اس کا میک اپ کرنا تو ممکن ہی نہیں۔ نارمن شلوف قد و قامت میں تو میرے مماثل ہے، مگر مسئلہ ہے زبان کا۔ کرنل بولا شاید تم نے توجہ سے نہیں پڑھا، وہ صرف 3 زبانیں بول سکتا ہے، چوتھی زبان اسے آتی ہی نہیں۔ میں نے کہا او ہاں مجھے یاد آیا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، فائل میں تو لکھا ہے کہ وہ انگریزی، فرانسیسی اور عبرانی زبانیں بول اور سمجھ سکتا ہے۔ مجھے دراصل اس بات سے مغالطہ ہوا تھا کہ وہ کیوبن نژاد ہے، ممکن ہے کیوبن کا تذکرہ اس لیے نظر انداز کیا گیا ہو کہ وہ تو اس کی مادری زبان ہے ہی۔ کرنل نے کہا وہ اپنی مادری زبان کا ایک بھی لفظ نہ تو بول سکتا ہے اور نہ سمجھ سکتا ہے۔ اس کی پیدائش فلسطین میں ہوئی تھی، جہاں دیگر بہت سے یہودیوں کی طرح اس کے باپ نے بھی زمینیں خریدی تھیں اور وہیں جا کر آباد ہو گئے تھے۔ نارمن شلوف بہت چھوٹا تھا جب اس کے والدین یک بعد دیگرے فوت ہو گئے۔ کوئی قریبی رشتہ دار نہ ہونے کی وجہ سے اس کی پرورش کیمپوں میں ہوئی، جس کی تفصیل فائل میں موجود ہے۔ بعد میں اس کی صلاحیتیں دیکھتے ہوئے اسرائیلی حکومت نے اس کی بطور خاص تربیت کی اور اس وقت وہ موساد کا ایک اہم ترین ستون ہے۔ میں نے کہا یہ تینوں زبانیں تو میں بھی روانی سے بول سکتا ہوں، لہٰذا اس طرف سے تو بے فکری ہوئی۔ اب مسئلہ رہ گیا اس کے لب و لہجے اور چال ڈھال کی نقل اتارنے کا، تو میرے لیے یہ بھی زیادہ مشکل کام نہیں ہے۔ کرنل مسکرایا، بولا میں تمہاری صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ دیکھ چکا ہوں، تو اب میں نارمن شلوف سے تمہاری ملاقات کرا دوں۔ میں نے کہا ملاقات تو ہوتی رہے گی، پہلے یہ بتاؤ اسے ملنے کے لیے کہاں جانا پڑے گا؟ کرنل نعمان نے مسکرا کر کہا کہیں بھی نہیں، وہ اسی عمارت کے تہہ خانے میں ہے۔ میں نے حیرت سے کہا اوہ، اور ٹورمینڈو کو کس جگہ قید رکھا گیا ہے؟ وہ بولا وہ بھی یہیں موجود ہے، چونکہ تمہیں ان دونوں سے ملانا ضروری تھا اس لیے انہیں یہاں منتقل کر دیا گیا ہے، ورنہ وہ دونوں کہیں اور قید تھے۔ میں نے کرنل سے پوچھا کیا وہ دونوں ایک دوسرے کی موجودگی سے واقف ہیں؟ وہ بولا ہاں، لیکن انہیں کل ہی یکجا کیا گیا ہے، اس سے قبل انہیں ایک دوسرے کے قید ہو جانے کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ میں نے کہا یہ معلومات جو ان فائلوں میں موجود ہیں ان میں سے کتنے فیصد ان دونوں سے حاصل کی گئی ہیں؟ کرنل بولا ہم نے ان پر بہت تشدد کیا مگر ان سے برائے نام معلومات حاصل کر سکے۔ فائل میں موجود معلومات کا بڑا حصہ ہم نے اپنے ذرائع سے حاصل کیا ہے۔ میں نے کہا ان دونوں کو یکجا کرنے کے بعد ان کی گفتگو سننے کی کوشش نہیں کی گئی؟ کرنل بولا وہ بہت منچے ہوئے ایجنٹ ہیں، انہوں نے ایسی باتیں ہی نہیں کی جن سے ہمیں کسی قسم کی معلومات ہو سکتی، ان کی زیادہ تر باتیں بھی نجی نوعیت کی تھیں۔ میں نے کہا گویا ان فائلوں میں موجود معلومات کو قابل اعتبار قرار دیا جا سکتا ہے۔ وہ بولا یہ معلومات 100% درست ہیں اور انہیں خاص اس نقطہ نظر سے حاصل کیا گیا ہے کہ ہم ان سے پورا فائدہ اٹھا سکیں۔ میں نے کہا چلو یہاں تک تو معاملہ طے پا گیا کہ میں نارمن شلوف کا میک اپ کر لوں گا۔ یہاں سے اسرائیل پہنچنے کے بعد مجھے کوئی بڑا خطرہ بھی نہیں ہوگا، اس لیے کہ اس فائل سے حاصل شدہ معلومات اتنی کافی ہیں کہ اگر ذہانت سے کام لیا جائے تو پکڑا جانا محال ہے۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عراق کی ملٹری انٹیلیجنس کے چنگل سے فرار ہونے میں کامیابی کس طرح حاصل کروں گا؟ کرنل نعمان نے کہا تمہیں فرار ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ تم کوئی قیدی تھوڑا ہی ہوگے، ہم ایسے انتظامات کریں گے کہ تم کسی کی نظروں میں آئے بغیر نہ صرف عراق سے نکل جاؤ گے بلکہ ہم تمہیں کسی ایسے ملک تک بھی پہنچوا دیں گے جہاں سے تم بآسانی اسرائیل جا سکو گے۔ میں نے کہا میرا مطلب یہ نہیں تھا، میں نارمن شلوف کے افسران کو مطمئن کس طرح کر سکوں گا؟ کرنل بولا انہیں یہ بتانے کی کیا ضرورت ہے کہ تم ملٹری انٹیلیجنس کی قید میں تھے؟ میں نے کہا اس کے بغیر میں انہیں کس طرح مطمئن کر سکوں گا؟ آخر 2 ماہ تک لاپتہ رہنے کا کوئی جواز تو پیش کرنا ہی ہوگا۔ کرنل بولا یہ بتانا ضروری نہیں ہوگا کہ تم قید ہو گئے تھے، اس کی بجائے تم انہیں کوئی بھی کہانی سنا کر مطمئن کر سکتے ہو۔ میں نے کہا میں نہیں سمجھتا کہ موساد کے عہدیداروں کو اتنی آسانی سے بیوقوف بنایا جا سکتا ہے، وہ نرے احمق تو نہیں ہیں۔ کرنل نے پوچھا کیا تمہارے ذہن میں کوئی خاص اسکیم ہے؟ میں نے کہا ہے تو صحیح، مگر اس کے لیے یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ تم ان دونوں کو گرفتار کرنے میں کیوں کر کامیاب ہوئے تھے۔ کرنل بولا بصرہ میں ایک غیر ملکی شپنگ ایجنسی ہے، یہ بات اتفاقاً ہمارے علم میں آئی تھی کہ اس شپنگ ایجنسی کی آڑ میں کچھ اور ہی کام ہو رہا ہے،
ایجنسی کا مالک عراق پہنچنے والے موساد کے ایجنٹوں کی مالی اعانت کرتا ہے اور انہیں مختلف قسم کی سہولتیں فراہم کرتا ہے۔ ہم نے اس کی نگرانی شروع کرا دی اور اس کے ذریعے ان دونوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ میں نے کہا پھر تو یہ بھی ممکن ہے کہ وہ عراق میں موجود موساد کے ایجنٹوں اور موساد کے درمیان رابطے کا کام سر انجام دیتا ہو۔ کرنل نعمان نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ہمارا اپنا بھی یہی خیال ہے۔ یقیناً آرتھر ہی ان دونوں سے اطلاعات وصول کر کے موساد تک پہنچاتا ہوگا، ورنہ ان کے پاس سے ایسی کوئی چیز ضرور برآمد ہوتی جس کے ذریعے یہ لوگ پیغام رسانی کرتے ہوں گے۔ میں نے کہا تو کیا آرتھر کے پاس سے کوئی بھی ایسی چیز برآمد نہیں ہو سکی؟ کرنل نعمان نے حیران ہو کر کہا، آرتھر کے پاس سے؟ اسے ہم نے گرفتار ہی کہاں کیا؟ میں نے بھی حیرت سے کہا، گرفتار نہیں کیا؟ مگر کیوں نہیں کیا؟ کرنل بولا، دراصل وہ رابطے کا آدمی ہے، ہمیں توقع تھی اور ہے کہ اس کے ذریعے مزید ایجنٹوں کو گرفتار کر سکیں گے، اس لیے ہم نے اسے چھیڑنے سے گریز کیا۔ میں نے کہا، اسے گرفتار نہ کر کے بلا شبہ تم نے عقل مندی کا مظاہرہ کیا، مستقبل میں آرتھر تمہارے بہت کام آئے گا، مگر تم نے یہ بات نظر انداز کر دی کہ عراق میں کام کرنے والے تمام ایجنٹ اسے باقاعدہ رپورٹ دیتے ہوں گے، اور جب اسے کسی ایجنٹ کی طرف سے رپورٹ نہیں ملتی ہوگی تو وہ ہیڈ کوارٹر کو مطلع کر دیتا ہوگا۔ کرنل بولا، تم یہ کیوں کہہ رہے ہو کہ ہم نے یہ بات نظر انداز کر دی؟ یہ تو بالکل سامنے کی بات ہے۔ میں نے کہا، مقصد یہ ہے کہ ان دونوں ایجنٹوں کی گمشدگی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ کسی دشمن ملک میں کوئی ایجنٹ اتنا طویل عرصہ غائب رہے تو اس کا ایک ہی مطلب ہوتا ہے کہ اسے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کرنل نعمان نے کہا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر میں اب بھی نہیں سمجھ سکا کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ میں نے کہا، میں تمہاری اس بات کا جواب دے رہا تھا کہ انہیں یہ بتانے کی کیا ضرورت ہے کہ میں ملٹری انٹیلیجنس کی قید میں تھا۔ کرنل ہنس پڑا، بولا، تم بہت گھما پھرا کر گفتگو کرتے ہو۔ خیر، اگر یہی بات ہے تو ہم یہاں سے تمہارے فرار کا بندوبست کر دیں گے۔ میں نے کہا، بات صرف اتنی سی ہے کرنل کہ کوئی ایسا طریقہ موجود ہے جس کے ذریعے موساد کے عہدیداروں کو مطمئن کیا جا سکے؟ وہ بولا، ہم تمہارے فرار کے لیے ایسا سیٹ اپ کریں گے جو بالکل حقیقی معلوم ہوگا۔ میں نے کہا، یہ مت بھولو کرنل کہ میں میک اپ میں ہوں گا، اور انہیں مجھ پر ذرا سا بھی شبہ ہو گیا تو میری پول کھلتے دیر نہیں لگے گی۔ کرنل بولا، سوال یہ ہے کہ اس سے زیادہ اور ہم کر بھی کہہ سکتے ہیں۔ میں نے کہا، کوئی بھی ایسا کام جس کے ذریعے موساد کے عہدیداروں کو یقین دلایا جا سکے کہ یہاں سے میرا فرار ڈرامہ نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ کرنل نے مجھے غور سے دیکھتے ہوئے کہا، کیا تمہارا مطلب ہے کہ یہاں سے کچھ ایسے راز اپنے ساتھ لے جاؤ جن کی وجہ سے موساد والے تم پر شک نہ کر سکیں؟ میں نے نفی میں سر ہلایا، کہا، نہیں کرنل، اگر اپنے کچھ راز ان کے حوالے کر کے خود کو شک و شبے سے بالاتر کیا تو کیا کمال ہے۔ کرنل بولا، تو پھر تم ہی کوئی ایسا طریقہ بتاؤ، میری سمجھ میں تو نہیں آتا کہ تم کیا کرنا چاہتے ہو۔ میں نے کہا، اس کی ایک ہی صورت ہے کرنل، اور وہ یہ کہ نارمن شلوف کے ساتھ ٹورمینڈو بھی فرار ہو جائے۔ کرنل نعمان نے حیران ہو کر کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ ٹورمینڈو کی جگہ لینے کے لیے ہم مناسب آدمی کا بندوبست کیسے کریں گے؟ میں نے کہا، میرا مطلب ہے جعلی نارمن شلوف کے ساتھ اصل ٹورمینڈو بھی فرار ہو جائے۔ کرنل نعمان مجھے غور سے دیکھنے لگا، بولا، ترکیب تو اچھی ہے، مگر اس کے لیے تمہیں باقاعدہ فرار ہونا پڑے گا، مشکلات بڑھ جائیں گی۔ میں نے کہا، مشکلات بڑھیں گی نہیں، کم ہوں گی۔ ٹورمینڈو اور نارمن شلوف ایک دوسرے کی تصدیق کرنے کے لیے موجود ہوں گے۔ کرنل بولا، اس کے لیے ہمیں تمہارے فرار کا ایسا سیٹ اپ تیار کرنا پڑے گا کہ اس پر تصنع کا گمان بھی نہ گزرے۔ میں نے کہا، نہیں گزرے گا، میں نے طریقہ سوچ لیا ہے، ہم اسپتال سے فرار ہوں گے۔ کرنل نعمان حیران رہ گیا، بولا، اسپتال سے؟ مگر تم اسپتال پہنچو گے کیسے؟ میں نے مسکرا کر کہا، تشدد کے ذریعے۔ مزید معلومات حاصل کرنے کے بہانے ان دونوں بدماشوں پر پھر تشدد شروع کروا دو، ان کی کھالیں کھچوا دو، جب وہ خوب زخمی ہو جائیں تو علاج کی غرض سے انہیں بصرہ کے کسی اسپتال میں منتقل کرا دو۔ دراصل صرف ٹورمینڈو کو منتقل کیا جائے گا، نارمن شلوف یہیں رہے گا، اور اسپتال میں ٹورمینڈو کے ساتھ نارمن شلوف کے میک اپ میں ہوں گا۔ امکان ہے کہ ہم چند روز کے علاج کے بعد وہاں سے فرار ہونے کے قابل ہو جائیں گے۔ ان چند دنوں میں نہ صرف میں ٹورمینڈو سے مفید معلومات حاصل کر لوں گا، بلکہ ہم دونوں مل کر فرار کا منصوبہ بھی بنا لیں گے۔ کیا خیال ہے؟ اسپتال سے فرار ہونا آسان نہیں رہے گا۔ کرنل نے کہا، اس بات پر ٹورمینڈو مشکوک بھی ہو سکتا ہے کہ علاج کے لیے کسی فوجی اسپتال کا انتخاب کیوں نہ کیا گیا۔ میں نے کہا، فوجی اسپتال چھاؤنیوں سے نزدیک ہوتے ہیں اور یہ خطرہ رہتا ہے کہ بمباری کے دوران کہیں اسپتال بھی زد میں نہ جائیں۔ ایران سے جنگ کے دوران بمباری کے اس خدشے کو جواز کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے۔ کرنل نے تفہیمی انداز میں سر ہلایا، بولا، یہ جواز پیش تو کیا جا سکتا ہے، مگر پھر بھی وہ مشکوک ہو سکتا ہے۔ میں نے کہا، اپنے شکوک کا اظہار وہ مجھ سے ہی تو کرے گا، میں اس کا ذہن صاف کر دوں گا۔ کرنل بولا، ٹھیک ہے، میں ان دونوں پر تشدد شروع کروا دیتا ہوں، مگر تم کب تک میدان عمل میں اترنے کے لیے خود کو تیار کر سکو گے؟ میں نے کہا، میں تو ہر وقت تیار رہتا ہوں کرنل، بس مجھے تیاریاں کرنے کے لیے تھوڑا بہت وقت درکار ہوگا۔
नॉर्मन शलोफ की तस्वीर तो मैं फाइल में देख चुका हूँ, उसकी मदद से मैं मेकअप कर लूंगा, मगर उसकी आवाज की नकल उतारने के लिए मुझे या तो उसकी आवाज के टेप दरकार होंगे या फिर मैं उससे बराह रास्त मिलकर उसकी आवाज सुन लूं। कर्नल बोला, जैसा तुम पसंद करो, वैसे उसकी आवाज के कैसेट हमारे पास मौजूद हैं। मैंने कहा, कैसेट तो तुम दे देना, मगर मुझे उससे मिलना ही पड़ेगा। जरा उसकी उम्र चाल ढाल पर भी तो गौर कर लूं, वरना बाद में कहीं पकड़ा ही न जाऊं। कर्नल ने कहा, अगर तुम उससे इस वक्त मिलना पसंद करो तो मैं उसे यहीं बुलवाए लेता हूँ। मैंने कहा, नहीं, मैं तहखाने में जाकर उससे खुद मिल लूंगा, जरूरी नहीं कि तुम भी मेरे साथ चलो। कर्नल ने उठते हुए कहा, मैं तुम्हारे साथ चल रहा हूँ, और हम तहखाने में जा पहुंचे। तहखाना मेरी तवक्को से भी ज्यादा वसी था। पूरी इमारत के नीचे तहखाने फैले हुए थे, उनमें मुतअद्दिद राहदारियां और कमरे थे, जहां जगह जगह मुसल्ला पहरेदार मौजूद थे। हम मुख्तलिफ राहदारियों से होते हुए एक ऐसे हिस्से में पहुंचे जहां लाइन से कोठरियां बनी हुई थीं, जिनके सलाखदार दरवाजों से अंदर देखा जा सकता था। आमतौर पर कैदियों के लिए ऐसी ही कोठरियां बनाई जाती हैं, मगर इन कोठरियों में खास बात ये थी कि वो साफ सुथरी और रोशन थी। कैदियों के लेटने और सोने के लिए इस तरह के दीवार गिर बिस्तर मौजूद थे, जैसे बहरी जहाजों के कैबिनों में होते हैं। कर्नल नुमान एक कोठरी के सामने रुका। मैंने नॉर्मन शलोफ और टोरमेंडो को पहचान लिया। उनकी तस्वीरें मैं फाइल में देख चुका था, इसलिए उन्हें पहचानने में दुश्वारी नहीं हुई। मैंने कर्नल नुमान से आहिस्ता आवाज में कहा, यहाँ से कमान मेरे हाथ में है। कर्नल ने मुझे गौर से देखते हुए सर को असबाती जुम्बिश दी और फिर एक फौजी को इशारा किया, जिसने आगे बढ़कर कोठरी का दरवाजा खोल दिया। मैंने आगे बढ़कर बड़े अदब से कहा, आप लोगों को यहाँ कोई तकलीफ तो नहीं है? उन दोनों ने हैरत से पलकें झपकाईं। कर्नल नुमान को देखकर वो किसी नई मुसीबत की तवक्को कर रहे थे, मगर मेरे लहजे ने उन्हें खासा मायूस किया होगा। किसी दुश्मन मुल्क की कैद में रहते हुए अगर इतने नरम लहजे से वास्ता पड़े तो इसका मतलब मुसीबत नहीं बल्कि बहुत बड़ी मुसीबत होता है। मैंने हंसकर कहा, अरे भाई, जवाब तो दे दो, तुम तो मुझे यूं देख रहे हो जैसे मैंने किसी अजनबी जबान में तुम्हें मुखातिब किया हो। उन दोनों ने बैक आवाज कहा, नहीं, हमें यहाँ कोई तकलीफ नहीं। फिर एक दूसरे की तरफ देखा। वो एक ही वक्त पर एक ही जैसे अल्फाज इस्तेमाल करने पर हैरान थे। मैंने कर्नल नुमान की तरफ मुड़ते हुए कहा, वाकई ठीक कह रहे थे कर्नल, इन्हें तो वाकई कोई तकलीफ नहीं है, चलो वापस चलते हैं। मेरी इस बात से कर्नल नुमान भी हवन्नक नजर आने लगा। उसकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि क्या मैं यही एक सवाल पूछने के लिए तहखाने में आया था। कर्नल नुमान के तासुरात की परवाह किए बगैर मैं वापस पलट गया। पहरेदार को मैंने कोठरी बंद करने का इशारा किया था। अभी पहरेदार दरवाजा बंद कर ही रहा था कि टोरमेंडो ने हाथ उठाकर बेसब्री से कहा, ठहरो, मेरी बात सुनो। मैंने बड़े सुकून से उसकी तरफ पलटते हुए कहा, हाँ कहो। पहरेदार दरवाजा बंद करते करते रुक गया। टोरमेंडो ने कहा, मैं सिगरेट नोशी का आदी हूँ, जब से कैद हुआ हूँ सिगरेट पीने को तरस गया हूँ। मैंने पूछा, कौन से ब्रांड की सिगरेट पीते हो? टोरमेंडो बोला, कैमल, तुर्की के बने हुए, वो अगर ना मिलें तो। मैंने उसकी बात काट कर कहा, मिल जाएंगे, तुम्हें भी अगर कुछ चाहिए तो बता दो। मैं नॉर्मन शलोफ से मुखातिब हुआ। नॉर्मन शलोफ ने झिझकते हुए कहा, मैं खुली फजा में सांस लेने को तरस गया हूँ, 2 माह से मैंने आसमान नहीं देखा। मैंने कहा, बड़ा अफसोस हुआ। कर्नल, इन्हें आसमान दिखाओ। मेरे इशारे पर पहरेदार ने कोठरी का दरवाजा दोबारा खोल दिया और मैंने नॉर्मन शलोफ को बाहर आने का इशारा किया। उसके चेहरे पर अब भी बेयकीनी के तासुरात फैले हुए थे, जबकि टोरमेंडो के चेहरे से तासुफ का इजहार हो रहा था। शायद उसे इस बात पर अफसोस हो रहा था कि मैंने भी थोड़ी देर के लिए खुली फजा में जाने की फरमाइश क्यों न कर दी। वो दोनों कुछ ही क्यों ना सोच रहे हों, ये बात तय है कि मेरा रवैया उन दोनों के लिए नाकाबिले फहम था। और एक इन दोनों ही पर क्या मौकूफ, कर्नल नुमान भी कुछ कम अचंबे में न था। हालांकि उसे समझ लेना चाहिए था कि मेरा मकसद सिर्फ नॉर्मन शलोफ की आवाज और उसकी चाल ढाल को ज़हन नशीन करना था। मैंने खुद भी उससे गुफ्तगू करने के लिए कोई खास लाहे अमल तय नहीं किया था। टोरमेंडो की हालत दीदनी थी। उसने कई बार कुछ कहने के लिए मुंह खोला, मगर कुछ सोच कर खामोश हो गया। उसने अक्लमंदी का ही मुजाहरा किया था। अगर वो कहता तब भी मैं नॉर्मन शलोफ को ही तहखाने से बाहर ले जाता। उससे मुझे कोई गरज नहीं थी। उसके लिए यही क्या कम था कि उसे सिगरेट मिलने वाले थे, और वो भी उसके पसंदीदा ब्रांड के। मैं नॉर्मन शलोफ को कर्नल नुमान के कमरे में ले गया। कमरे में हम तीनों के अलावा और कोई नहीं था।